ماه مبارك رمضان کے نائنتھ ڈے کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم اجعل لي فيه نصيبا من رحمتك الواسعة واهدني فيه لبراهنك الساطعة وخذ بناصيتي إلى مرضاتك الجامعة بمحبتك يا آمال المشتاقين. اردو ترجمہ. اے اللہ اس مہینے میں اپنی وسیع رحمت میں ایک حصہ میرے لیے بھی قرار دے. اپنی واضح دلیلوں کی طرف میری ہدایت فرما. مجھے اپنی مرضی اور خوشنودی کی طرف پہنچا دے. اپنی محبت کے صدقے میں اے کمال اور بلندی کا شوق رکھنے والوں کی امید. اللہم صل علی محمد